أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. هي حتى مطلع الفجر. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رمضان المبارک کا یہ مبارک و مسعود مہینہ نہایتی برکتوں اور فضیلتوں اور رحمتوں والا مہینہ اپنے آخری اور رخصتی کے ایام میں پہنچ چکا ہے، یعنی وداعی ایام ہے رمضان المبارک کے اس متبرک مہینے کے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بے پناہ شکر ہے کہ اس پاک پروردگار نے گزشتہ سال کے مقابل اس سال ہمیں مساجد میں حاضر ہو کر اپنے اپنی پیشانیوں کو سجدوں کی لذتوں سے مساجد میں آشنا ہونے کی توفیق عطا فرمائی. یقینی طور پر گزشتہ سال ہمیں یاد ہے کہ کس کیفیت کے ساتھ رمضان المبارک کا مبارک مکمل مہینہ گزرا، کہ مساجد بھی مکمل طور پر سوائے چند مسجد کے اندرون رہنے والے عملے کے دیگر لوگوں کے لیے مقفل کر دیا گیا تھا، لیکن الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم مسجد میں حاضر ہو سکے، نہ صرف ایک دو نماز بلکہ مکمل پنج وقتہ نمازوں کی با جماعت مساجد میں ادائیگی کی حکومتی انتظامیہ کی جانب سے اجازت رہی. ابھی بھی حالات دنیا بھر کے بڑے ہی تباہ کن ہے، خود ہمارے اپنے ملک ہندوستان میں بھی حالات بڑے پیچیدہ ہیں، لیکن پھر بھی الحمدللہ ہماری اپنی ریاست، ہمارا اپنا شہر اور یہاں کا انتظامیہ خاص اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے عبادتوں کے اہتمام، عبادتوں کی ادائیگی کے لیے بہت غنیمت موقع رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گویا سرفراز کیا گیا اور عطا کیا گیا ہے. اسے ہمیں غنیمت جاننا ہے اور غنیمت جانتے ہوئے اس سے بھرپور استفادہ کرنا ہے، برخلاف اس کے کہ جو کچھ سہولتیں یا نرمیاں جو کچھ انتظامیہ کی جانب سے برتی جا رہی ہیں یا ڈھیل دی جا رہی ہے یا نرم رویہ اختیار کیا جا رہا ہے کہ آپ
بجائے مساجد کو آباد کرنے کے بازاروں کو آباد کرنے میں لگ جائیں. جو کچھ ہو رہا ہے وہ بڑا ہی شرمناک ہے کہ امت مسلمہ کی خواتین بڑی کثرت کے ساتھ اور بڑی تعداد میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر بلا جھجک بازاروں میں گھوم رہی پھر رہی ہیں. یقینی طور پر گھر کے ذمہ دار بڑے مرد حضرات کی بھی اس سلسلے میں بڑی ذمہ داریاں ان کے کندھوں پر بھی آتی ہیں، کیونکہ جو مصیبت جس گھر پر بھی آئے وہ گھر والے حقیقتاً اس مصیبت کی اندوہ ناکی کو اور اس کی تباہ کن حالت اور کیفیت کو وہی گھر والے سمجھ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں. لیکن دانشمند آدمی یقینی طور پر وہی ہوتا ہے کہ جو دوسروں سے وہ عبرت حاصل کر لیتا ہے، نصیحت حاصل کر لیتا ہے، خود سنبھل جاتا ہے اور سدھر جاتا ہے. دانشمندی کا تقاضا بھی یہی ہے. بہرکیف رب تبارک و تعالیٰ کا بے حد شکر ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے اس متبرک مہینے میں ہمیں تراویح کی باجماعت نمازوں کی لذتوں سے بھی استفادہ کرنے کی توفیق مرحمت فرمائی. یوں تو مسلمان کے لیے نمازوں کی ادائیگی کا معاملہ ہو، روزوں کے اہتمام کا معاملہ ہو، اس کے لیے کوئی ضروری لازمی پابندی نہیں ہے کہ مسجد کھلی ہے تو ہی روزہ رکھا جائے، مسجد کھلی ہے تو ہی نمازوں کی پابندی کی جائے، ایسا تو بالکل نہیں ہے. الحمدللہ نمازیں مکمل کمپلیٹلی لاک ڈاؤن رہنے کے وقت بھی یقینی طور پر ہم نے نمازوں کا اہتمام کیا. مساجد میں آنے سے منع تھا تو ہم نے گھروں میں اہتمام کیا، اور یقینی طور پر گھروں میں مسجدوں جیسا ماحول گزشتہ رمضان میں رہا ہے کہ خواتین تو پڑھتی ہی تھیں نمازیں، لیکن مرد حضرات بھی ایک سے چار، پانچ، چھ، آٹھ، جو بھی ہے، ایک سے دو تین افراد بھی ہیں تو وہ بھی اپنے گھروں میں نمازوں کا اہتمام، باجماعت نمازوں کے اہتمام بھی کیے اور مسجدوں جیسا ماحول بنا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد بھی فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے لیے، میری امت کے لیے ساری روئے زمین کو سجدہ گاہ بنا دیا ہے. جعلت لی الارض مسجدا، ساری روئے زمین کو سجدے کی جگہ بنا دی ہے. تو یہ نمازوں کے اہتمام کے لیے اجازت ہے کہ پہلے کی امتوں میں ایسا رہا کہ ان مخصوص مقامات پر جا کر ہی نماز کا اہتمام کرنا پڑتا تھا، لیکن اب اس امت کے لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فیضان سے، حضور کی رحمت کے صدقے میں یہ سہولت میسر آئی کہ جب بھی جہاں بھی وقت نماز ہو سجدہ کر لیا جا سکتا ہے، چاہے ہوائی جہاز میں ہواؤں میں ہوں، چاہے سمندری سفر میں، دریاؤں میں، کشتی میں سفر کیوں نہ کر رہے ہو، نماز ادا کر لی جا سکتی ہے. حضرات گرامی، رمضان المبارک کا مبارک مہینہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت کے لیے اور اپنی بارگاہ سے بندوں کی مغفرت کے لیے اور بندوں کی گردنوں کو جہنم سے آزادی عطا فرمانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس مہینے کو مخصوص فرمایا ہے. جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہمیں احادیث شریفہ میں ملتا ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑے اہتمام سے اس متبرک رمضان کے مہینے کا تعارف اپنی امت کے سامنے رکھا تو اس کے تعلق سے اس کی فضیلت بھی بیان فرمائی،
فرمائی فضیلت بیان فرماتے ہوئے حضور نے ارشاد فرمایا کہ متبرک مہینہ جس کا اول حصہ رحمت ہے، اولہ رحمہ و اوسطہ مغفرہ، اور اس کا درمیانی حصہ، وسط اور درمیانی جو حصہ ہے وہ مغفرت ہے، بخشش ہے، و آخرہ عتق من النار، اور رمضان مبارک کے متبرک مہینے کا جو آخری حصہ ہے یعنی آخری جو 10 دن ہے، عتق من النار، جہنم سے آزادی کے ہیں۔ تو گویا یہ مبارک مہینہ اللہ کی رحمت، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے مغفرت کے خزانے لٹائے جانے، اس کی بارگاہ سے رحمتوں سے سرفراز کیے جانے، اور نار جہنم سے آزادی ملنے کی، یہ متبرک مہینہ ان تینوں چیزوں سے منسوب کر دیا گیا ہے، جہنم سے آزادی، و آخر عتق من النار، رمضان مبارک کا جو آخری حصہ ہے وہ بندے کو گویا اللہ تبارک و تعالی اس میں جہنم سے آزادی عطا فرما دیتا ہے، آزاد فرما دیتا ہے۔ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز۔ قرآن کریم میں رب تبارک و تعالی نے یہ اعلان فرمایا، پس جو کوئی نار سے، جہنم سے دور کر دیا گیا، وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ، اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، کامیاب تو یقیناً وہی ہو گیا، کامیاب حقیقت میں، کامیاب تو وہی ہے، حقیقت میں کامیاب تو وہی ہے جو جہنم سے دور کر دیا گیا۔ اب جہنم سے دور کر دیا جانا تو پھر اس کا نتیجہ ہی یہی ہے کہ وہ جنت میں داخل کر دیا گیا، جسے جنت سے دور کر دیا گیا کہ اسے گویا اسے جہنم میں داخل کر دیا گیا ہے، ٹھکانے دو ہی ہے، یا تو جنت یا جہنم۔ تو فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جو جہنم سے دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا تو یقیناً وہی کامیاب ہو گیا، فوز اسی کے حصے میں آئی، کامیابی اسی کے حصے میں آئی۔ حضرات گرامی، گویا رمضان مبارک کا مہینہ یہ اپنے اختتامی ایام میں ہے، آخری حصہ جہنم سے آزادی کا ہے، اللہ تبارک و تعالی جہنم سے آزادی عطا فرماتا۔ یوں تو احادیث شریفہ میں جو مفصل احادیث آئی ہیں کہ رمضان کے آغاز سے ہی اللہ تبارک و تعالی ہر روز اپنے کئی ایک بندوں کو، کئی بندوں کو اللہ تبارک و تعالی جہنم سے آزادی عطا فرماتا ہے، کہ اس متبرک مہینے میں جہاں پر رب تبارک و تعالی نے یہ اس کے استقبال میں، اس کے آمد کے اہتمام میں مولا تبارک و تعالی نے جہنم کے دروازے بند کروا دیے، جنت کے دروازے کھلوا دیے ہیں، فتحت لہو ابواب الجنان، یہ مبارک مہینہ آتا ہے، یہ مبارک مہینہ جب آتا ہے تو جنت کے دروازے اس کے استقبال کے لیے کھول دیے جاتے ہیں۔ یہ اہتمامات رمضان مبارک کے اس متبرک مہینے میں ہوتے ہیں، اللہ اکبر، بندے کو سرفراز کرتا ہے، یہ مبارک و مسعود مہینہ جہاں پر اللہ تبارک و تعالی بندے کے لیے نیکیاں کرنے اور اجر و ثواب پانے، نیک اعمال کرنے اور نیکیوں کا ذخیرہ کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ایک بہترین موقع، نہیں بہترین مواقع، رمضان مبارک کے ساعتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے رکھ دیے، جہاں پر مختصر سے وقت میں اللہ تبارک و تعالی ڈھیروں اجر و ثواب عطا فرماتا ہے، جس طرح سے احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ بندوں کے اجر میں زیادتی کر دی جاتی ہے، اللہ اکبر، 70 سے لے کر 700 گنا تک اجر بڑھا دیا جاتا ہے، بندہ نیک عمل کرتا ہے، رب تبارک و تعالی کی بارگاہ سے نیک عمل کی انجام دہی پر مولا تبارک و تعالی کی اطاعت و فرما برداری کا کوئی کام کر لیا، مولا تبارک و تعالی کی خوشنودی کے لیے کوئی عبادت انجام دی، کوئی نیک کام انجام دیا بندے نے، تو رب تبارک و تعالی کی بارگاہ سے اس کو جو اجر و ثواب ملتا ہے، فرمایا کہ 70 سے لے کر 700 گنا تک اجر بڑھا دیا جاتا ہے، بندہ جو ہی نیک عمل کیا، مولا تبارک و تعالی جو اس کو اجر عطا فرماتا ہے،
تو 70 سے اس کے اجر کا گویا آغاز ہو رہا ہے. ایک نیک عمل بندے نے انجام دیا تو جیسے ہی ایک نیک عمل انجام دیا ہے تو 70 گنا ثواب اس کو, 70 گنا ثواب اس کو اس کے حصے میں آ جاتا ہے. اور پھر اس کی نیت میں اخلاص, للہیت کا جذبہ اس کا جتنا ہوگا, اور نیت اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے عمل کرنے کے لیے جتنی خالص ہوگی, عمل میں جتنا مخلص ہوگا وہ 70 سے لے کر اجر و ثواب میں زیادتی اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی شان کریمی سے سرفراز فرماتا ہے. یہاں تک کہ 700 گنا تک بندہ ایک نیک عمل کر کر 700 گنا اجر و ثواب پا لیتا ہے. یہ رمضان المبارک کے مہینے کی برکتیں ہیں. رمضان کے علاوہ دن جو ہوتے ہیں, دیگر مہینے جو ہوتے ہیں رمضان کے علاوہ, ان دنوں میں بھی رب تبارک و تعالیٰ نے فمن جاء بالحسنت فلہ عشر امثالیہ, اپنی شان رحمت, شان رحیمی اور رحمانیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یوں اجاگر فرمایا کہ بندہ جو نیک عمل انجام دیتا ہے فلہ عشر امثالیہ, جس نے ایک نیک عمل انجام دیا تو ایک کے اس جیسے 10 کا ثواب, یعنی 10 گنا اجر اس کو مل جاتا ہے, 10 گنا اجر مل جاتا ہے. ایک نیک عمل انجام دیتا ہے تو 10 گنا بڑھا کر اس کو اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما. ایک نیکی کیا تو 10 نیکیوں کا گویا اجر و ثواب. یہ عام دنوں کے عام حالات میں اللہ تبارک و تعالیٰ یوں, دیگر اور مہینوں میں شوال, ذیقعد, ذیالحجہ, محرم, صفر, ربیع الاول, دیگر مہینوں میں ایک نیک عمل بندہ انجام دیتا ہے, نیک عمل کرتا ہے, اللہ تعالیٰ 10 گنا اجر و ثواب عطا فرماتا. یہ عام اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت والا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا قانون بیان فرمایا ہے, 10 گنا اجر و ثواب. اس کے برخلاف بھئی 10 گنا اجر و ثواب ہے تو پھر جیسے ہی گناہ کیا تو پھر 10 گنا اس کو, گناہ بھی ایک گنا کیا تو اگر ایسے ہی جس طرح سے اجر و ثواب 10 گنا مل رہا ہے, جیسے ایک جرم کیا, ایک غلطی کیا تو 10 گنا اس کی سزا بھی, اس کو 10 گنا اس کا وبال بھی اس کے اوپر آنی چاہیے. نہیں, رب تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس کے غضب پر غالب ہے, وہ اس کی شان رحیمی اور اس کی شان رحمانیت. اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ بہت انصاف کرنے والا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ فضل فرمانے والا ہے, اللہ تعالیٰ فضل فرمانے والا ہے. مولا تعالیٰ نے اپنی ذات کو کہیں بھی انصاف والا کلام مجید میں نہیں فرمایا, انصاف کا حکم دیا فعدلوا هو اقرب للتقوى, عدل سے کام لو, انصاف سے کام لو کیونکہ وہ تقوی کے زیادہ قریب تر ہے. حکم دیا عدل و انصاف قائم کرنے کا, عدل و انصاف قائم کرنے والوں کے لیے اجر و ثواب کے وعدے فرمائے, انصاف کا جو معاملہ ہوتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی هو ذو الفضل العظیم, اللہ تعالی فضل عظیم والا ہے, فضل والا, فضل عظیم والا ہے, بڑے فضل والا ہے اللہ تعالیٰ. وہ فضل, اس کے فضل کی شان یہ ہے کہ بندہ نیک عمل کرتا ہے تو 10 گنا اجر و ثواب, لیکن رمضان کے مہینے میں 70 گنا اجر و ثواب بڑھا دیا جاتا ہے. یوں ہی گویا نیک عمل کیا تو بندے کو دیگر اور مہینوں میں جہاں پر 10 گنا اجر و ثواب مل رہا ہے, رمضان کے مہینے میں گویا کم سے کم تو 70 گنا مل رہا ہے. اس کو میٹر شروع ہو رہا ہے یہاں سے, 70 سے لے کر 700 گنا تک بڑھا دیا جا رہا ہے. اللہ اکبر. یہ سب بیان فرمانے کے بعد بھی مولا تبارک و تعالی حدیث قدسی کے حوالے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں, مولا تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس میں اجر و ثواب اتنا بڑھا دیا جاتا ہے, الا الصوم, سوائے روزے کے, سوائے روزے کے. بھائی دیگر نیک اعمال, آپ نماز, صدقہ, خیرات, حسن سلوک, کسی کی مدد یا جو کچھ آپ کر رہے ہیں سب نیکیاں, 70 گنا اجر و ثواب, 70 سے 700 گنا بڑھایا جا رہا ہے. 700 گنا بھی مل سکتا ہے اخلاص عمل میں جتنا ہوگا, لیکن سوائے روزے کے, روزے کے علاوہ دیگر سب نیکیوں کا یہ معاملہ ہے. اللہ اکبر. پھر روزے کا کیا معاملہ ہے؟ مولا تعالیٰ خود فرماتا ہے, الصوم لی وانا اجزی به,
یہ اجر و ثواب تو بانٹتے ہیں, مقرر کر دیا گیا, فرشتے اجر و ثواب لکھتے ہیں دیتے ہیں, میں نے مقرر کر دیا, نظام بنایا ہے. لیکن روزے دار کا معاملہ یہ ہے, جب وہ بندہ روزہ رکھتا ہے تو اس کا اجر و ثواب کوئی فرشتہ نہیں بلکہ میں خود اس کو عطا کرتا ہوں. اللہ کریم فرماتا ہے میں وانا اجزی بہ الصوم لی, روزہ تو خاص میرے لیے ہے, میں خود اس کی جزا دیتا ہوں. اللہ اکبر. حضرات گرامی, حدیث پاک کیونکہ اس کو محدثین نے وانا اجزا بہ بھی پڑھا ہے, یعنی میں اس کا بدلہ کیا اجر و ثواب, کیا جنت کی نعمتیں اور کیا اجر و ثواب کی صورت میں دیا جائے. بندہ تو ایسی محنت و مشقت والی, ایسی خالص عبادت مخلصانہ طور پر انجام دیتا ہے تو اس کا کوئی اجر و ثواب کوئی جنت کی نعمتوں کی شکل میں نہیں بلکہ خالق جنت رب کریم خود فرماتا ہے میں خود اس کا بدلہ بن جاتا ہوں. روزے دار کو گویا میں خود اس کو میں خود اپنی ذات کو عطا کر دے, اللہ حاصل ہو جاتا, اللہ مل جاتا ہے گویا بندے کو. حضرات گرامی, یہ رمضان المبارک کے متبرک مہینے میں یہ سب وسلم نے وہ بشارت عطا فرمائی کہ جو کوئی رمضان المبارک کا مہینے کے روزوں کا اہتمام کرتا ہے, من صام رمضان, جو رمضان کے مہینوں کے روزوں کا اہتمام کیا اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے, غفر له ما تقدم من ذنبه. اسی طرح قیام رمضان, رمضان کی راتوں میں عبادتوں کے اہتمام کرنے والوں کے لیے یہ بشارت دی گئی کہ من قام رمضان ایمانا واحتسابا, اسی طرح ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر, احتساب اور ثواب کی امید لے کر رمضان کی راتوں میں قیام کرتا ہے اس کے لیے بھی یہ بشارت ہے, غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے سابقہ گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے, اس کے سابقہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. حضرات گرامی, بالخصوص رمضان المبارک کا آخری عشرہ, آخری جو 10 دن آتے ہیں, یقینی طور پر رمضان المبارک, آنے والا رمضان, نہ جانے کون ہم میں سے ہے جس کو رمضان ملے گا, نہ جانے کون ہم میں ایسے ہیں جو دنیا سے رخصت ہو جائیں گے آئندہ رمضان آنے سے پہلے. لہذا رمضان کے جو بچے کچھ ایام, جو کچھ دن بچ چکے ہیں, جو کچھ راتیں بچی ہیں, ابھی 3 طاق طاق راتیں ابھی بچی ہیں, جن 3 طاق راتوں کی اہمیت شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا, تحروا لیلۃ القدر, شب قدر کو تلاش کرو رمضان مبارک کے آخری 10 دنوں کی طاق راتوں میں, طاق راتوں میں شب قدر کو تلاش کرنے کا حکم دیا گیا ہے, جس شب قدر کی فضیلت میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک مکمل سورت کو, کمپلیٹ سورت کو قرآن کریم میں اللہ تعالی نے سورے کو نازل فرمایا, سورۃ القدر اس کا نام ہے, شب قدر کی نسبت سے سورۃ القدر, اس کا نام ہی سورۃ القدر ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کیا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, تمہیں کیا پتا کہ شب قدر کیا ہے. لیلۃ القدر خیر من الف شهر, شب قدر 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیها باذن ربهم من کل امر سلام, اس شب قدر میں, شب قدر میں ملائکہ نازل ہوتے ہیں, روح القدس نازل ہوتے ہیں, جبریل امین نازل ہوتے ہیں, عام ملائکہ بھی نازل ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اذن اور اس کے حکم سے, مولا تبارک و تعالیٰ کے اذن اور حکم سے ملائکہ اور جبریل امین نازل ہوتے ہیں. یہ رات شب قدر سلامتی ہی سلامتی ہے, اور طلوع فجر تک یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے ملائکہ کے نزول کا, رحمتوں کے نزول کا, مولا تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کے نزول کا, نازل ہونے کا سلسلہ, سلامتی کے نازل ہونے کا سلسلہ طلوع فجر تک جاری و ساری رہتا ہے. شب قدر اس کو تلاش کرنے کا, ایک رات کی عبادت بندہ اگر وہ ایک رات شب قدر, عبادتوں والی شب قدر مل جائے تو اس کو لگ بھگ 100 سال کی عبادت کا ثواب اس کے حصے میں آ جاتا ہے. حضرات گرامی, ابھی 3 طاق راتیں ہیں, باقی آج کی رات بھی طاق رات ہوتی ہے, 23ویں شب, 25ویں شب, اور پھر 27ویں, 25ویں شب ہے, پھر 27ویں شب اور 29ویں شب ہے. اس طرح سے 3 طاق راتیں ابھی باقی ہیں. یہ جستجو ہمارے اوپر ہے,
کوشش کریں اپنے مولا کو راضی کرنے کے لیے. اب شب قدر خصوصی طور پر جس طرح سے 127 شب کو اہتمام بھائی آج شب قدر ہے, آج شب قدر ہے, کمپلیٹلی ذہن میں بٹھا کر ایک ہی رات کو وہ بھی کچھ ٹوٹا پھوٹا اہتمام کر لیتے, ایسا نہیں بلکہ مکمل طاق راتوں کو وہ کوشش کریں شب قدر کو تلاش کرنے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی کو راضی کرنے. اور شب قدر کا معاملہ یہ کہ صرف ایک تنہا شب قدر کے تعلق سے بھی وہ بشارت دی گئی کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے وہی رمضان کی فضیلتیں اور رمضان کے برکات کے حوالے سے جو ارشاد فرمایا اسی تسلسل میں فرمایا, من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو جس نے شب قدر کو قیام کی کیا, عبادتوں کا اہتمام کیا ایمان کے ساتھ ثواب کی امید لے کر, اس کے سابقہ گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے. اور فرمایا کہ جو شب قدر سے محروم ہو جاتا ہے فقد حرم الخیر کلہ, گویا نہ صرف ایک شب قدر سے محروم رہا بلکہ ہر طرح کی بھلائی سے وہ محروم ہو جاتا, تمام تر بھلائیوں سے وہ محروم ہو گیا جو شب قدر سے محروم ہو گیا. تو کسی طرح سے شب قدر سے محرومی ہمارے حصے میں نہ آئے, یہ جستجو اور کوشش تو ہونی ہی چاہیے. آج حالانکہ کوئی کاروبار بند ہے, دیگر دنیاوی مشاغل و مصروفیات جو ہوتی ہیں عام رمضان کے دنوں میں, مارکیٹس کھلے رہنے کی بنا پر وہ نہ رہنے کے باوجود ہی بتائیے کہ مساجد کس حد تک آباد ہے, لوگ نہ جانے کن کے کون سی مصروفیات میں ہیں. زمین کے اوپر کے کاروبار تو بند ہے, کیا زمین کے اندر جا کے کاروبار کر رہے ہیں؟ اللہ اکبر, اللہ کی پناہ. بہر کیف بہت غنیمت ہے ہماری زندگی کے ایام, جس طرح سے صحت کو غنیمت جان نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے, بیمار ہو جانے سے پہلے صحت کو غنیمت جانو, زندگی کو غنیمت جاننا ہے موت آنے سے پہلے. اور زندگی کی ناپائیداری اور اس کی بے ثباتی اور اس کی غیر یقینی جو کیفیت ہے, آج کے حالات ہمیں یقین میں ہے اور مزید ہمارے یقین میں اضافہ کرنے کے لیے بہت کافی ہے کہ کس طرح کے کیسے کیسے کڑیل جوان کیسی آسانی کے ساتھ غیر متوقع طور پر صرف دو تین دن میں, صرف ایک دو دن میں دنیا سے رخصت ہو جا رہے ہیں, جس کے تعلق سے لوگوں کو خود یقین نہیں ہوتا. میں ایک دو دن پہلے تو میں ملا تھا, دو دن پہلے تو میری ملاقات ہوئی, پرسوں ہی تو ملاقات ہوئی تھی, بعض تو صرف رات کی بات کرتے کہ رات میں میری بات ہوئی, رات میں میری ملاقات ہوئی, لیکن صبح جنازے نکلنے کی اطلاعات آ رہی ہیں. حضرات گرامی, یہ تو زندگی کا تو یہی معاملہ ہے, حقیقتاً یہی تھا. ہمیں یقین, قرآن بار بار یقین بھی دلا رہا تھا, لا تغرنکم الحیات الدنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور, لوگوں تمہیں دنیاوی زندگی دھوکے میں نہ ڈال رکھے اور نہ کوئی دھوکے میں ڈالنے والا تمہیں دھوکے میں ڈالے, قرآن بار بار کہہ رہا ہے. لیکن یہ حالات وہ قرآن کی اس یقین دہانی کو اور تازہ کر رہے ہیں. لیکن اس سے بھی اگر ہمیں عبرت حاصل نہ ہو تو پھر کس سے عبرت حاصل ہوگی؟ حضرات گرامی, آج کا جمعہ یقینی طور پر وداعی جمعہ ہے, جمعۃ الوداع ہے, کہ ہمیں بڑا فکر کرنی چاہیے کہ ہم رمضان گزرنے کو آ گیا لیکن ہم نے اپنے رب کو راضی کیا یا نہ کیا, اس کا احتساب کرنے کی ضرورت ہے. یہ نہیں کہ ابھی کیا کیا کاما کرنا ہے, دیگر کیا کیا دنیاوی امور انجام دینا ہے, یہ سوچ میں ہی آپ اسی میں تگ و دو کرتے ہوئے اپنے اوقات لگا دیں, برخلاف اس کے اپنے مولا کو راضی کرنے کی فکر کریں اور احتساب کریں کہ میں نے اپنے مولا کو اس متبرک مہینے میں راضی کرنے کی جو کوشش کرنی چاہیے تھی میں نے کی ہے یا نہ کی ہے. حضرات گرامی, کیونکہ رمضان پایا اور رمضان پا کر اپنی مغفرت کا سامان نہ کر سکا, اپنے آپ کو رب کی بارگاہ سے مغفرت کا پروانہ رب کی بارگاہ سے حاصل نہ کر سکا, اپنے آپ کو نہ بخشوا سکا رمضان پانے کے باوجود بھی, تو اس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جبریل امین کی بدعا ہے, وہ ہلاک و برباد ہو جائے یا اللہ کی رحمت سے دور ہو جائے وہ بندہ جو رمضان پا کر اپنے آپ کو نہ بخشوا سکا. اس وعید سے اپنے آپ کو بچانا ہے, بقیہ دن بھی ہمارے لیے غنیمت ہے. یقیناً وہ رب کریم اب اتنے دن مثال کے طور پر بندہ
زندگی کے بڑے اپنے عمر کے بڑے سال گزار دیتا ہے لیکن زندگی میں سدا بگڑے ہوئے سال گزارتا ہے، سدھار آ جاتا ہے، موت سے پہلے اس کی زندگی میں سدھار آ گیا تو بھی غنیمت ہوتا ہے، کیونکہ انما الاعمال بالخواتیم احادیث شریفہ میں آیا ہے کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پہ ہے، اینڈ پہ ہے، خاتمہ خیر پہ ہے تو خیر ہے اس کے لیے، غنیمت ہے، مہلت مل گئی، اس کو سدھر گیا، توبہ تلہ کر لیا، نمازی پابند ہو گیا، بندوں کے حقوق جو تلف کیے تھے وہ بندوں کے حقوق ادا کر لیے، معافی تلافی لوگوں سے بھی کر لیا جو کچھ ظلم و ستم کیا تھا، کتنی غنیمت ہے، موقع مل گیا۔ کتنے ایسے ہوتے ہیں جو موقع جنہیں نہیں ملتا، سوچ بھی نہیں سکتے، ارے موقع مل جاتا تو یہ کر لیتا، موقع مل جاتا وہ کر لیتا، بس یہ سوچنے کی باتیں رہ جاتی ہیں اور بندہ سوچتا ہی رہ جاتا ہے۔ حقیقت یہ حال یہی ہے کہ رمضان مبارک کے بڑے ایام گزر چکے، پہلا عشرہ، دوسرا عشرہ، تیسرے عشرے کے بھی لگ بھگ آدھا عشرہ گزر بھی چکا ہے، یعنی قریب آدھے دن گزر چکے ہیں، لیکن پھر بھی ہے باقی۔ ہم اپنے مولا کو راضی کرنے کی یقینی طور پر کوشش کر لیں گے، اور بقیہ جو کچھ کوتاہیاں رمضان کے دنوں میں ہوئی ہیں، ان دنوں میں جو کچھ کوتاہیاں ہوئی ہیں ان کے تعلق سے رب کریم کی بارگاہ میں آپ رجوع کر لیں گے، عاجزی کے ساتھ، تواضع کے ساتھ توبہ استغفار کرتے ہوئے اور ان کی تلافی کریں گے ان دنوں میں، تو اللہ کریم اپنے کرم سے سرفراز فرمائے گا۔ مولا تبارک و تعالی ہم تمام پر لطف و کرم فرمائے، رمضان المبارک کے گزرنے سے پہلے مولا تبارک و تعالی ہم تمام کی مغفرت فرما دے۔ پروردگارہ رمضان المبارک کی بابرکت ساعتوں کے صدقے میں مولا تبارک و تعالی اس وبا کو مولا تبارک و تعالی دنیا سے ختم فرما دے۔ اے قادر مطلق، یہ چھوٹی سی نظر نہ آنے والی چیز مولا دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی، اے پروردگار، اے قہار و جبار، اے قادر مطلق، تیری بھیجی ہوئی اس چھوٹی سی اس وبا کا مقابلہ کرنے سے عاجز ہے مولا، تو قادر مطلق ہے۔ اے کریم، کل آخرت قیامت کا دن قائم ہوگا، اعلان ہوگا لمن الملک اليوم، آج کے دن بادشاہت کس کی ہے، کسی کے اندر جرأت جواب نہ ہوگی، پھر آواز آئے گی للہ الواحد القہار، اللہ ایک اللہ کے لیے ہے جو قہار ہے، قہر والا ہے، اللہ اکبر، وہی ہے اس کی بادشاہت، آج بھی اسی کی بادشاہت، نہ صرف قیامت، آج بھی حقیقی اسی کی بادشاہت، اللہ اکبر۔ اے پروردگار، تیری ذات اکبر ہے، بہت بڑا ہے، بہت بڑی اللہ سب سے بڑا ہے، ہم مسلمان تیری کبریائی کا صبح و شام ہر نماز کی ہر رکعت میں اور ہر رکن کی ادائیگی میں تیری کبریائی کا اعلان کرتے ہیں، اذانوں میں، اقامتوں میں اللہ اکبر اللہ اکبر اعلان کرتے ہیں، اس کا یقین ہے پروردگار تو سب سے بڑا ہے، سب سے بڑا ہے مولا، تجھ کو تیری کبریائی کا واسطہ، مولا اس وبا کو دور فرما دے، مولا اس وبا کو دور فرما دے، مولا اس مرض میں، اس وبا سے متاثر جو ہو کر مولا جن امراض سے لوگ گزر رہے ہیں، مولا ان تمام کو ان امراض سے باہر نکال لا مولا، اے پروردگار ان وباؤں کو دور فرما دے، مولا ان وباؤں کو دور فرما دے، مولا ہمارے لیے، مولا اس سے نصیحت حاصل کرنے کے لیے، مولا اس کو ایک ذریعہ بنا دے، اے کریم جتنے غافل ہیں مولا ان کو غفلتوں سے بیدار کر دے مولا، جتنے بھٹکے ہوئے ہیں انہیں راہ راست پر لا لے مولا، اے کریم، اے پروردگار رمضان مبارک کے برکتوں کا واسطہ مولا تجھ کو دیتے ہیں، رمضان کی برکتوں کے صدقے میں مولا ہم تمام پر لطف و کرم فرما، اپنی مخلوق پر لطف و کرم فرما دے، اپنی مخلوق پر لطف و کرم فرما دے مولا، اپنی مخلوق پر لطف و کرم فرما دے مولا، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔